پہلا تواریخ پہلا باب آدم سیت انوس کینان محلل یارد ہنوک متسل لمک نو سم حام اور یافت بنی یافت جمر اور ماجوج اور مادی اور یاوان اور توبل اور مسک اور تیراس ہیں اور بنی جمر اشکناز اور ریفت اور تجرمہ ہیں اور بنی یاوان الیسا اور ترسیس کتی اور دودانی ہیں بنی حام کوش اور مصر فوت اور کینان ہیں اور بنی کوش سبا اور حویلا اور سبتا اور راما اور سبکتا ہیں اور بنی راما سبا اور دوان ہیں اور کوش سے نمرود پیدا ہوا زمین پر پہلے وہی بہادری کرنے لگا اور مصر سے لودی اور انامی اور لہابی اور نفتوہی اور فتروسی اور کسلوہی جن سے فلسطی نکلے اور کفتوری پیدا ہوئے اور کینان سے سیدا جو اس کا پہلوٹھا تھا اور ہیت اور یبوسی اور اموری اور جرجاشی اور ہوی اور ارکی اور سینی اور اروادی اور سماری اور حماتی پیدا ہوئے بنی سم ایلام اور اسور اور ارفخصد اور لود اور ایرام اور اوز اور ہول اور جتر اور مسک ہیں اور ارفخصد سے سلا پیدا ہوا اور سلا سے ابر پیدا ہوا اور ابر سے دو بیٹے پیدا ہوئے پہلے کا نام فلج تھا کیونکہ اس کے ایام میں زمین بٹی اور اس کے بھائی کا نام یکتان تھا اور یکتان سے المداد اور سلف اور حسر موات اور ارخ اور ادورام اور اوزال اور دکلا اور ایبال اور ابی مائل اور سبا اور اوفیر اور حویلا اور یوباب پیدا ہوئے یہ سب بنی یکتان ہیں سم ارفخصد سلا ابر فلج رو سروج نہور طرح ابرام یعنی ابراہام ابراہام کے بیٹے اسحاق اور اسماعیل تھے ان کی اولاد یہ ہیں اسماعیل کا پہلوٹھا نبایوت اس کے بعد کیدار اور اوبل اور اوبل اور مبسام مشما اور دوما اور مسا حدد اور یتما یتور نفیس کدما یہ بنی اسماعیل ہیں اور ابراہام کی حرم کتورا کے بیٹے یہ ہیں اس کے بطن سے زمران اور یکسان اور میدان اور مدیان اور اسباق اور سوخ پیدا ہوئے اور بنی یکسان سبا اور دوان ہیں اور بنی مدیان ایفا اور افر اور ہنوک اور ابدا اور ادا ہیں یہ سب بنی کتورا ہیں اور ابراہام سے اسحاق پیدا ہوا بنی اسحاق عیسو اور اسرائیل تھے بنی عیسو الفز اور روائل اور یواس اور یولام اور کر ہیں بنی الفز تیمان اور ادمر اور صفی اور جوتام کنس اور تمنا اور امالیک ہیں بنی روائل نہت زرخا سما اور مزا ہیں اور بنی شیئر لوتان اور سوبل اور صابون اور انا اور دیسون اور السیر اور دسیان ہیں اور ہوری اور ہومام لوتان کے بیٹے تھے اور تمنا لوتان کی بہن تھی بنی سوبل الیان اور ماخت ایبل صفی اور اونام ہیں
और एया और अना सबून के बेटे थे, और अना का बेटा देसून था, और हिम्रान और इश्बान और यतरान और केरान देसून के बेटे थे, और हेसर के बेटे बिलहान और जुआन और योकान थे, और ओज और एरान देसान के बेटे थे, और जिन बादशाहों ने मुल्के ओदाम पर उस वक्त सल्तनत की जब बनी इसराइल पर कोई बादशाह हुक्मरान ना था वो ये हैं: बाले बिन बौर, उसके शहर का नाम दिनहाबा था, और बाले मर गया, और योबाब बिन जरहा जो बुसराही था उसकी जगह बादशाह हुआ, और युबाब मर गया, और हशाम जो तैमान के इलाके का था उसकी जगह बादशाह हुआ, और हशाम मर गया, और हदद बिन बिदद जिसने मदियानियों को मुआब के मैदान में मारा उसकी जगह बादशाह हुआ, और उसके शहर का नाम ओवेद था, और हदद मर गया, और शिमला जो मसरिका का था उसकी जगह बादशाह हुआ, और शिमला मर गया, और साउल जो दरियाए फरात के पास के रहबूत का बाशिंदा था उसकी जगह बादशाह हुआ, और साउल मर गया, और बलहनान बिन अकबूर उसकी जगह बादशाह हुआ, और बलहनान मर गया, और हदद उसकी जगह बादशाह हुआ, और उसके शहर का नाम फाई और उसकी बीवी का नाम महितेबल था, जो मितर दनबित मिजहाब की बेटी थी, और हदद मर गया। फिर ये अदोम के रईस हुए: रईस तिमना, रईस एलिया, रईस यतियत, रईस अलहिबामा, रईस एला, रईस फैनून, रईस किंस, रईस तैमान, रईस मिबसार, रईस मजदियल, रईस एराम। अदोम के रईस यही हैं।